अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों ये देखो, ये हमारा होता है पूरा यूनिफॉर्म, ये पेंट कोट शर्ट और ये गाउन होता है, लाजमी होता है, ये लाजमी। अभी केस से फारिग होके आया हूँ, तो अभी मैंने कहा आपके साथ ज़रा गप शप लगाता हूँ। ए आ गया असी, ए देखो इस पासे आ गया, एलो एलो जी। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? खुश रहा करें सर जी। हर वेले सियासी खबरों की उम्मीद ना रखी करो। खबर साढ़े कोल वड्डियां वड्डियां ने, लेकिन कभी गप शप भी लाया करो ना। ए दसो कि केड़ा केड़ा बंदा जेड़ा ना कानूनी टीवी नू दूसरों कोलों सब्सक्राइब करवा रहे हैं, हाथ खड़ा करो इन करके। चैनल को सब्सक्राइब करें। 8 जनवरी को मेरी सालगिरह आ रही है। आपको इंशाल्लाह मैं अपनी सालगिरह पे तोहफे दूंगा। जो दोस्त 100 से ज़्यादा सब्सक्राइबर लाएंगे ना, लालच भी होती है ना थोड़ी सी, उसको इंशाल्लाह मैं उल्टा तोहफे दूंगा, खाना खिलाऊंगा। और मैं कोशिश करता हूँ कि तोहफे लेने की बजाय मैं दूँ, उल्टा मैं दूँ। ठीक है, ये बात है। ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का हमने आपको बता दिया है, बार बार बता रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला वो हमारे हक में उसका फैसला आएगा। ये असम्बली में बिल है, असम्बली का इस वक्त इजलास जारी है, तो देखते हैं कि ये जो स्टैंडिंग कमेटी ने बिल पास कर दिया है, और गवर्नमेंट ने भी कहा है कि इसके ऊपर हम एतराज़ नहीं करेंगे। ठीक है, और ये जो बिल है ना सर, ये अमेंडमेंट बिल है। इसमें इन्होंने लिखा है कि जनाब ये जो हमारा है ना बेनावलेंट फेडरल बेनावलेंट एम्प्लॉइज बेनावलेंट फंड एंड ग्रुप इंश्योरेंस अमेंडमेंट बिल 2024, ठीक है ना जी, इसमें वो तब्दीली लानी है। और ये एक्ट कौन सा है आपको पता है? फेडरल एम्प्लॉइज बेनावलेंट फंड एंड ग्रुप इंश्योरेंस एक्ट 1969। तो जिन लोगों ने केस अभी तक नहीं किया ना, वो केस करें। जो नहीं करेंगे उनको नहीं मिलेगा, ये हम बता रहे हैं। जो बंदे केस नहीं करेंगे उनको नहीं मिलेगा। इस बिल का फायदा भी उनको शायद ना हो। ये मुझसे ये बात कर लें, रब्ता कर लें, ठीक है। और रब्ते के लिए 030047255752 हर रिटायर्ड पाकिस्तानी बंदा जो गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट में है वो कर सकता है। पंजाब के लोग करें सूबाई, और फेडरल के पूरे पाकिस्तान के करें। ये लाजमी करें, नहीं तो आप ना कहें कि जी बिल पास हो रहा है तो असी बैठे रहेंगे घर सानू मिल जाएगा ना। तुसी बराबर नहीं हो सकते। जिन्होंने केस किया है, जिन्होंने नहीं किया वो बराबर नहीं हो सकते। ठीक है, अपने 10-15 हज़ार बचाने के लिए आप इसमें कंजूसी कर रहे हैं, तो आप हमारे साथ राब्ता कायम करें। अब आए जी सियासी बातें। सर जी मरियम नवाज चौके छक्के लगा रही है चाइना में, यकीन करो चौके छक्के लगा रही है। बड़े बड़े इस्तकबाल मरियम नवाज के किए जा रहे हैं। ऐसा इस्तकबाल वजीर आजम को प्रोटोकॉल मिलता है जो मरियम नवाज को मिल रहा है। उन्हें पता है कि काम ही पाकिस्तान में यही कर रही है, सबसे ज्यादा यही काम कर रही है। KPK तो जीरो पे है ना। वो तो सर जी साढ़े खान नू रिहा करो। चाहे खान नू ना 3 दफा फांसी होनी है, 3 केसां दे विच 3 दफा फांसी होनी है। तुसी कहंदे हो खान नू रिहा करो। ओदे रिहा वाली कोई शक्ल है? ओदा कोई रिहा वाला मनसूबा है कि उसकी जबान है? मासी काणी लस्सी दे दे। उन्हें कहा तू जिस तरह मैनू काणी कह रहे हैं ना, तेनू मैं लस्सी नहीं दूध दे देंगी। ये जेल में भी बैठ के कह रहे हैं मासी काणी, ओ काणी मासी लस्सी दे। इनू लस्सी नहीं, इनू कुछ भी नहीं मिलना। डंडे मिलने ने, डंडे लंबे लंबे डंडे मिलने ने इनू। ये उम्मीद लगा के बैठे हैं। वो ना इंसान है ना हैवान है। वो क्या चीज़ है यार? क्या चीज़ है? मैं बताऊं क्या चीज़ है? वो नशई है, नशई। हाँ, नशई जो होता है ना, वो सुबह शाम बदलता है। जैसे सुबह शाम वो बयान बदलता है। और मैं हैरान हूँ उसके इतने मानने वाले कैसे हो गए हैं। ये होता है। वैसे मुगलों के दौर में भी मोहम्मद शाह रंगीला एक होता था, उसके भी ऐसे ही मानने वाले थे, जिसको उसने कहा जी अब्दाली दियाँ फौजा आ गई, इन्हें नसो। सारे नशे ने, वो बैठे मंजी थे, कहता है कोई आएगा मैनू जूता पहनाएगा तो फिर मैं नसांगा, मैं कि मैं नसा। ये इस तरह का नशे ही है। ठीक है। तो मरियम नवाज के लिए थम्स अप, ग्रेट मरियम नवाज, शाबाश मरियम नवाज, वेल डन मरियम नवाज। मरियम नवाज इंशाल्लाह ताला अगले जो 2029 में इलेक्शन होंगे उसकी वो वजीर आजम है। लिख लो नीले कलम से लिख लो। आगे आए जी।
ਬਿੱਲ ਪਰ ਇਤਰਾਜ਼ਾਤ ਜੀ ਜਮੀਅਤ ਉਲਮਾ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮਦਾਰਸ ਵਾਲਾ ਬਿੱਲ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਦਰ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਨੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਇਤਰਾਜ਼ ਦਿਖਾਓ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇنے ہیں ہاں یہ بات ٹھیک ہے یہ بات ٹھیک ہے بالکل یہ بنتا ہے ان کا یہ بنتا ہے بالکل یہ بنتا ہے اچھا جی ان کے ذہن سے اگر مگر کا سریہ نکالیں علی گوہر نے ابھی تقریر کی ہے اور اس نے کہا ہے جی کہ اگر ہمارے بندے نہ چھوڑے گئے تو ہم دوبارہ تحریک چلانے پہ مجبور ہو جائیں گے ان کی گردن سے سریہ نکالیں یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے قسم خدا کی میں آپ کو کہہ رہا ہوں ان کے ساتھ قیدیوں والا سلوک کرو ان کی کوئی ضمانتیں نہ کرو ان کو کسی کو نہ چھوڑو جو اگر لگاتا ہے نا کہ میرے پیسے دے ورنہ تینوں میں گولی مار دیاں گے اے ورنہ تے اگر مگر ورنہ اے سارے ختم کرو انہاں دے اے کہن اللہ دنا سانو چھاڑ دیو آئندہ نہیں کریں گے یہ فکرہ ان کے منہ سے نکلنا چاہیے کی خیال ہے تہاڈا جی دسو او دے ذہن چو اگر مگر نہیں نکل رہا نشئی دے نشے جدو کر دے تو اس طرح ہو جاندے اگلی خبر سنو اس تو ہی وڈی فیض حمید دے نال 50 سیاستداناں دا رابطہ ثابت ہویا جڑا فیض حمید نے خود بیان دیتا ہے اور لکھ لو نیلے قلم نال کہ جناب علی فیض حمید وعدہ معاف گواہ بن کے انہاں نوں پھانسی دے پھندے تک چڑھا کے آئے گا 50 سیاستدان سارے دے سارے پی ٹی آئی دے اور ایک خبر تو ایک منیب وہ صحافی انہوں نے کہا جی کہ یہ فیض حمید نے ریٹائرمنٹ سے پہلے نواز شریف کو فون کیا ویڈیو کال کی اور اس نے اپنی بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھا اس نے کہا خدا کے لیے مجھے چیف آف آرمی سٹاف بنا دو میں پچھلے گناہوں دی معافی مانگنا لیکن نواز شریف نے کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا اس نے اپنی بچی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم اٹھائی کہ میں آئندہ کچھ ایسی بات نہیں کروں گا یہ اتنا لالچی انسان ہے اس کی بھی بنتی ہے پھانسی یہ والی پھانسی بنتی ہے اس کی بھی بنتی ہے ٹھیک ہے نا جی کیوں کہ ان کے اوپر پابندی ہوتی ہے ریٹائرمنٹ کے بھی 5 سال بعد تک یہ کسی فنکشن میں حصہ نہیں لے سکتے یہ بتاؤں میں آپ کو تو اس نے جناب فوراً ہی کاروائیاں شروع کر دیں سروس میں ہوتے ہوئے بھی اور ہوتے ہوئے کا تو بڑا ثبوت ہے سب سے بڑا کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی جس کے یہ دفتر میں گیا تھا کہ اے مریم نواز تے نواز شریف باہر نہ نکلن تینوں اسی چیف جسٹس بنا دیں گے یہ ایسا گندا کردار ہے یہ ایسا گندا کردار ہے اس کو ملا رہے ہوتے ہیں سید عاصم منیر کے ساتھ کتھے گٹا تے کتھے بربٹا کتھے میرے علی تے کتھے تیری سنا یہ حافظ سید عاصم منیر کی یہ جوتی کے برابر بھی نہیں ہے فیض حمید اور قمر جاوید باجوہ ان کو بھی پکڑو ثاقب ناصور کو بھی پکڑو یہ اس کو آصف سعید کھوسا کو بھی پکڑو یہ پکڑنے کے قابل ہیں اور ابھی عظما بخاری نے بڑا اچھا بیان دیا ہے میں اس کا تھوڑا سا حوالہ دے دوں انہوں نے کہا جی یہ پی ٹی آئی والے ایسے ہیں جس تھالی میں کھاتے ہیں نا اسی تھالی میں چھید کرتے ہیں یہ ایسے بندے ہیں یہ اپنے موسم کو بھی پڑ جاتے ہیں اور ایک سار مشورہ پچھلی ویڈیو جو تانوں میں دیتا سی او عثمان بزدار نو پھڑو لوگوں دے ذہن چوں بھی نکل گئے انہیں 3 سال اتنے حکومت کیتی ہے عثمان بزدار نے انہوں پھڑو او وعدہ معاف گواہ بنے گا او تانوں دسے گا کہ ہر مہینے عمران بوریاں بھر کے پیسہ دیاں سپیشل جہاز تے لے کے جاندا سی یہ نہ کہے تو میں آپ کا قانونی ٹی وی بند کر دوں گا یہ بزدار کو کیوں ہر مہینے آتا تھا پیسے لینے آتا تھا عمران خان پیسے کو کہیں وہ جوئے میں ہارتا ہے تو کہیں نشے پہ لگاتا ہے تو کہیں وہ کیا کرتا ہے پراپرٹیاں بنائی ہیں نواز شریف کے بعد دوسرے نمبر پہ جو سیاستدان امیر ہے نا وہ عمران خان ہے اور یہ کام کیا کرتا ہے نشے بیچتا ہے نشے بیچتا ہے ٹھیک ہے تو عثمان بزدار کو پکڑو یہ وعدہ معاف گواہ انشاءاللہ بنے گا اور ہمارے ساتھ رابطے کے لیے جو دوست رابطہ کر رہے ہیں گروپ لائف انشورنس کے وہ لازمی جنہوں نے اپلائی نہیں کیا وہ رابطہ کریں 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ اللہ تعالیٰ آپ قانونی مشوروں کے لیے اوورسیز والے ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں انشاءاللہ تعالیٰ ہم ان کے ساتھ پورا تعاون کریں گے بھرپور ان کے ساتھ ان کی خدمت کریں گے یہ قانونی ٹی وی ہے اس کے اوپر آپ قانونی مشورے میرے ساتھ آپ پورے دنیا سے کر سکتے ہیں
ہماری جو کمپنی ہے MLC منصف لا کمپنی، ہم پورے پاکستان میں خدمت آپ کو دیتے ہیں، پورے پاکستان میں جہاں بھی ہو، اور اوورسیز والوں کے لیے خاص طور پہ یہ ہوتا ہے، تو آپ اس کے اوپر کوئی فوری طور پہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں۔ اللہ حافظ۔ ایک بات ذرا شادیہ آپ دیکھنے والی ہے کہ اگر 9 مئی میں ان کی جو انوالومنٹ تھی وہ اکیلے کس طرح وہ جو ہے وہ سارا کچھ کر سکتے تھے؟ انہوں نے ڈیفینیٹلی اٹیمپٹ یہ کی ہوگی کہ ود ان دا رینکس جو ہے وہ بھی کوئی کسی قسم کی وہ آوازیں اٹھے اور کچھ قسم کی جو ہے وہ ہیلپ ہو سکے، فوج کے اندر کر بغاوت۔ سکے، یہ ساری جو بھی واردات نومی کی تھی اس کو ابیٹ کر سکیں، پر نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا۔ لیکن اٹیمپٹ جو ہے اس کو تو وہ تو صاف نظر آتا ہے کہ دیر واز این اٹیمپٹ ٹو you know attempt to tempt people to rise against the government. السلام علیکم۔ لو جی، گھومتی چائے نیازی کو منطقی انجام تک پہنچائے، اور منطقی انجام آپ کو پتہ لگ رہا ہے نا، آ رہا ہے نا، قریب آ رہا ہے منطقی انجام جناب۔ گھومتی چائے کامیاب ہو رہی ہے، یہ دیکھیں ڈبو کے ایسے کبھی آپ نے کھایا ہے رس؟ یہ رس کیک رس ہے، یہ کون سا رس ہے، یہ دیکھیں۔ واہ جی واہ، گھومو بھائی گھومو۔ جب یہ نہیں نا گھومتی، آپ کہتے ہیں جی آج تو چاہ گھوم ہی نہیں رہی۔ کڈو چاواں، ٹھنڈ آ گئی ہے۔